তুষারে খুবা তু জানে জানা হেচে গেরা কিতাব তেরা তুষারে খুবা তু درجات کی بلندی کے لیے ویسے تو وہ اپنا سارا بندوبست کر کے گئے ہیں ہمارے محتاج نہیں ہیں لیکن چونکہ انہی کا یہ صدقہ جاریہ ہے نا ہم پڑھیں گے ان کی روح خوش ہوگی اور یقیناً درجات مزید بلند ہوں گے ٹھیک ہے اب آواز آنی چاہیے اسٹیج سے بھی سامنے سے بھی اپنی رحمت کے میں تخت منگا نہ میں منگ دیا مینو زر مل جائے بس اپنی رحمت کے ساتھ
منظور نظر جانے دے